अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जंग और लड़ाई में सबसे ज़्यादा अहमियत इंफॉर्मेशन और मालूमात की होती है। जिस देश का जासूसी का निज़ाम जितना ज़्यादा मजबूत होता है, जिस देश को अपने दुश्मन देश की जितनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिलती है, मालूमात रहती है, उसको जंग में उतनी ही जल्दी और आसानी के साथ कामयाबी मिल जाती है। ईरान और इसराइल की लड़ाई में भी यही हुआ। इसराइल ने जब ईरान पर 13 जून को हमला किया तो पहले ही दिन के हमले में इसराइल ने ईरान को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा दिया। ईरान के 20 से ज़्यादा टॉप कमांडर और लीडर की शहादत हो जाती है, जिसमें आर्मी के अहम तरीन जिम्मेदारान कमांडर और कमांडर इन चीफ शामिल हैं, न्यूक्लियर साइंटिस्ट शामिल थे। और इसराइल ने ईरान पर हमला बाहर से ज़्यादा अंदर से किया था। इसराइल ने दावा किया था कि उसने 200 जंगी जहाज़ों से हमला किया, लेकिन उससे ज़्यादा अंदर से हमला हुआ। हर एक कमांडर की लोकेशन का पता था, कहाँ पर टॉप कमांडर्स की मीटिंग हो रही है, उस मीटिंग रूम का भी इसराइल को पहले से पता था। कौन से घर में कौन से टॉप कमांडर या न्यूक्लियर साइंटिस्ट रहते हैं, हर एक की लोकेशन पता थी। इतना ही नहीं बल्कि इसराइल ने ईरान में अपने मिसाइल का कारखाना बना रखा था, फैक्ट्री बना रखी थी, ड्रोन का वर्कशॉप खुला हुआ था। और ये सब पिछले 8 सालों से इसराइल कर रहा था। इसराइल की जो सबसे बड़ी इंटेलिजेंस है, जिसका नाम मोसाद है, वो ईरान में बहुत मजबूत मानी जाती है और 8 साल से उसने पूरी तैयारी कर रखी थी। और पिछला जो 3 साल गुजरा है उसमें तो मोसाद ने बहुत मेहनत के साथ, जिद्दोजहद के साथ ईरान में काम किया है। एसोसिएट प्रेस ने एक रिपोर्ट भी शाये की है, जिसमें एपी ने दावा किया कि जो मोसाद के कुछ अफसरान हैं, उन्होंने अपना नाम न बताने की शर्त पर बताया कि किस तरह मोसाद ने ईरान में अपनी मजबूत पकड़ बनाई थी, अपना मिसाइल का कारखाना खोला था, अपनी गाड़ियों को वहाँ इन लोगों ने पहुँचाया था और मिसाइल को इधर से उधर ये लोग मुंतकिल कर रहे थे। और मोसाद के इस पूरे अमल को आगे बढ़ाने में, मोसाद को आला रहनुमा तक एक्सेस कराने में या अहम रहनुमा की लोकेशन हासिल करने में जिसने सबसे अहम किरदार निभाया है, वो नाम है या वो तस्वीर है इस खातून की। आप इस मोहतरमा को देखिए, इस खातून को देखिए, इनकी तस्वीर आपको हिजाब में नज़र आ रही है, अलग अलग लुक में यह मोहतरमा नज़र आ रही है। इन्होंने ये पट्टी लगा रखी है इमाम हुसैन की, यहाँ हिजाब में बैठ कर ये इंटरव्यू कर रही है। हर जगह ये हिजाब और बुर्क़े में है, लेकिन ये इस खातून का और मोहतरमा का असली चेहरा नहीं है। ये मुसलमान नहीं है, बल्कि मोसाद की एजेंट थी और इतनी पावरफुल एजेंट थी जिसने सुप्रीम लीडर तक ईरान में रसाई हासिल कर ली थी। ये इसका असली चेहरा है। इसका नाम है कैटरीन पेरेज शेकडम। ये फ्रांस की रहने वाली थी, फ्रांस में इसकी पैदाइश हुई और ये यहूदी घर में पैदा हुई और इसने यमन में जाकर काम करना शुरू किया यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के लिए। यमन में काम करते हुए इसने एक मुसलमान से शादी की और इसने इस्लाम कबूल कर लिया। कुछ दिनों के बाद इसने सुन्नी इस्लाम से नफरत करके शिया इस्लाम में अपने अकीदे का इजहार किया और ख़ुद को कहा कि मैं शिया मुसलमान हूँ। उसके बाद शियों की अकीदा की अहमियत पर, इमाम हुसैन पर, हज़रत अली पर और बहुत सारे उमूर पर इसने किताबें लिखी। इसने मज़ामीन और आर्टिकल लिखना शुरू कर दिया। इसने ईरान के लोगों के साथ अपने ताल्लुकात में इजाफा करना शुरू कर दिया। इसके आर्टिकल को दुनिया भर के अखबारात में जगह मिलने लगी और ईरान के न्यूज़पेपर्स में, ईरान के अखबारात में सबसे ज़्यादा इस खातून के मज़ामीन को जगह मिलने लगी। हर एक मैगज़ीन में वहाँ इसका जो आर्टिकल है वो छपने लगा। ईरान के जो सुप्रीम लीडर है अल्लामा आयतुल्लाह खामनई, उनकी जो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट है khamenei.ir, उस पर भी इस मोहतरमा का या कह लीजिए इस जासूस का मजमून छपने लगा। उसके बाद इसकी फिर ईरान में एंट्री होती है, ये ईरान जाती है और ईरान पहुँचकर ये वहाँ के कई अहम लोगों से मुलाकात करती है। ईरान के जो उस वक्त सदर थे, अब उनका इंतकाल हो गया, इब्राहिम रईसी, उनसे कुर्बत हो जाती है, उनका ये इंटरव्यू करती है। इतना ही नहीं बल्कि ईरान के जो दूसरे टॉप कमांडर्स थे उसके साथ इसकी मुलाकात होती है और ईरान में इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत बढ़ जाती है और किसी को पता तक नहीं लग पाता कि मोसाद की एजेंट है, ये इजराइल के लिए काम कर रही है, ये ईरान के तमाम टॉप कमांडर्स की लोकेशन हासिल कर रही है। और उसका नतीजा ये हुआ कि पिछले 3 सालों में मोसाद ने ईरान में अपनी जड़ें बहुत मजबूत बना ली। आपको जानकर हैरानी होगी, रिपोर्ट सामने आई है कि मोसाद का ईरान में बाज़ाब्ता अपना एक वर्कशॉप था जहां ड्रोन को असेंबल किया जाता था।
ईरान में मोसाद की मिसाइल की फैक्ट्री थी जहां लोग मिसाइल बनाते थे और काम कर रहे थे। कई सारी गाड़ियां मोसाद की थी जिन गाड़ियों से ड्रोन को और मिसाइल को इधर से उधर ले जाया जाता था, और वो तमाम जगह जहां पर ईरान का मिसाइल रखा हुआ है, जहां पर ईरान का मिलिट्री बेस है, जहां पर उनके फाइटर प्लेन रखे हुए हैं, उन जगहों पर इजराइल ने अपने ड्रोन को पहुंचा दिया, अपने मिसाइल को पहुंचा दिया। और 13 जून की रात में जब इजराइल ने ईरान पर हमला किया तो इन ड्रोन के ज़रिए, इन मिसाइलों के ज़रिए ईरानी आर्मी को पूरी तरह मोसाद ने कन्फ्यूज़ कर दिया। पता ही नहीं चल सका ईरान की आर्मी को कि कहाँ से हमला हुआ, किसने हमला किया, एयर स्पेस में क्या कुछ हो रहा है, और इजराइल अपने एजेंडा में कामयाब हो गया। आप इसकी अहमियत का अंदाज़ा लगाइए कि इसने साबिक सदर इब्राहिम रईसी का इंटरव्यू कर रखा है। देखिए ये हिजाब में इधर बैठी हुई है। आप एक और तस्वीर देखिए, यह है शेख इस्माइल हनिया, हमास के सरबराह रहे हैं और 31 जुलाई 2024 को तेहरान में ही इजराइल के हमले में इनकी शहादत हो जाती है। लेकिन जब 2017 में शेख इस्माइल हनिया तेहरान गए थे तो वहाँ इस खातून की इनसे मुलाकात होती है और खुसूसी मुलाकात होती है, और भी कई रहनुमाओं से इसकी मुलाकात कराई गई। ये एक अहम नाम है। और जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि तेहरान के जितने बड़े बड़े अखबारात हैं या दुनिया के जो बड़े बड़े न्यूज़पेपर हैं, वहाँ इसने आर्टिकल लिखा है और अपने आर्टिकल में ये शिया की तारीफ़ करती थी, शियों के अक़ीदों की तारीफ़ करती थी, फ़लस्तीनियों की तारीफ़ करती थी, हमास की तारीफ़ करती थी, जो रेजिस्टेंस ग्रुप है उनको खुलकर ये सपोर्ट करती थी। ईरान का जो सपोर्ट है रेजिस्टेंस ग्रुप को, उसको ये खुलकर सपोर्ट करती थी। और इतना ही पर इसने इक्तफा नहीं किया बल्कि इजराइल पर शदीद तनकीद करती थी। यहूदियों का जो अकीदा है उसको बुरा भला कहती थी। ये बिन्यामिन नेतन्याहू को दहशतगर्द तक लिखती थी और दुनिया भर के मज़ामीन, दुनिया भर के न्यूज़पेपर में जब इसका आर्टिकल को जगह मिलती थी तो सबसे ज़्यादा तारीफ़ की जाती थी कि कैसी लेडी जो यहूदी फैमिली में पैदा हुई, उसने शिया इस्लाम को अपना लिया और अब वो शियों की अक़ीदत में मुब्तला है और पूरी दुनिया में वो ईरान की तारीफ़ कर रही है। ये न्यूज़पेपर की लिस्ट है जहाँ जहाँ इसने काम किया है। और देखिए, पर्शियन इंटरनेशनल अफेयर्स काउंसिल में इसने काम किया है। उसके अलावा तेहरान टाइम्स में इसने आर्टिकल लिखा है। IRIB ये ईरान का सरकारी रेडियो टेलीविज़न चैनल है, उसमें इसने काम किया है जिसकी बिल्डिंग पर कल ही हमला हुआ था। द मजल्ला है, वहाँ इसके आर्टिकल छपते रहे हैं। प्रेस टीवी में इसके आर्टिकल छपे हैं, हफ पोस्ट में इसके आर्टिकल छपे हैं, फॉरेन पॉलिसी एसोसिएशन में इसके आर्टिकल छपे हैं। और ये जो जितने ऊपर के आपको दिख रहे हैं सब ईरान के ही मीडिया हाउसेज और अखबारात हैं। यमन पोस्ट में इसके अखबारात छपे हैं, द ओस्लो टाइम्स में इसका आर्टिकल छपा है, और मिडिल ईस्ट में छपा है। द गार्जियन इंग्लैंड का सबसे बड़ा अखबार माना जाता है, वहाँ इसका आर्टिकल छपा है। RT में छपा है, मेहर न्यूज़ भी ईरान का है, वहाँ छपा है। तस्नीम न्यूज़ एजेंसीज़ में इसने काम किया है, भी ईरान की बड़ी न्यूज़ एजेंसी मानी जाती है। उसके अलावा मिनट प्रेस न्यूज़ में इसने काम किया है, अमेरिकन हेराल्ड ट्रिब्यून्स में काम किया है, ओपन डेमोक्रेसी में, द एज ऑफ रिफ्लेक्शन एंड मैनी मोर्स। तो इतने सारे मीडिया हाउसेस के साथ इसने काम क्या है, इसका आर्टिकल को जगह मिली। और इसने दरअसल अपने कैरियर का आगाज़ मुख्तलिफ अंदाज में किया था। फ्रांस में यहूदी घराने में ये पैदा होती है, उसके बाद ये यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के लिए काम करती है। यमन जा कर के वहाँ ये एक मुसलमान से शादी कर लेती है, सुन्नी बन जाती है, फिर ये ईरान से करीब होना चाहती है और शिया बन करके इसने पहले एक किताब लिखा। ये 2015 में इसकी लिखी हुई किताब है। इस किताब का पूरा नाम है अरबियाज राइजिंग अंडर द बैनर ऑफ फर्स्ट इमाम। 2015 में कैटरीन ने इस किताब को लिखा। ये इस किताब का सरे वरक़ है, आप देख सकते हैं, अरबियाज राइजिंग। कैटरीन शेकडम ये इसकी ऑथर है, राइटर है। अमेज़न पर यह किताब मौजूद है। इस किताब में कैटरीन ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जो दौर खिलाफत है उसका तज़किरा किया है, उस दौर की कामयाबियों का तज़किरा किया है। इस किताब में कैटरीन ने यह बताया कि मुसलमानों को सबसे ज़्यादा जो तरक्की मिली, मुसलमानों को पूरी दुनिया में जो फतह मिली या मुसलमानों का जो उरूज शुरू हुआ तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर खिलाफत में। और टाइटल इसने बड़ा निराला रख दिया, अरबियाज राइजिंग अंडर द बैनर ऑफ फर्स्ट इमाम। शियों के फर्स्ट इमाम या पहले खलीफा हज़रत अली माने जाते हैं। हमारा अक़ीदा यह है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो चौथे खलीफा हैं और इमामत का तसव्वुर उधर है। तो इस खातून ने, इस मोहतरमा ने
شیعوں کے ہاں قربت بڑھانے کے لیے ایران میں داخل ہونے کے لیے شیعوں کے عقیدہ کو بڑھاوا دیا، اور اس کی یہ پہلی کتاب سامنے آتی ہے۔ اس کے بعد اس نے ایک اور کتاب لکھا 2016 میں۔ اس کتاب کا اس نے نام رکھا فرام مکہ ٹو دی پلین آف کربلا، واکنگ ود دا ہولی ہاؤس ہولڈ آف دی پروفٹ، کیٹرین شیگڈم۔ یہ جو کتاب ہے دراصل حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے مکہ سے کربلا کا سفر کیا، اور جو پورا واقعہ ہوا کربلا کی جو تاریخ ہے اپنی جگہ، تو اس کتاب کا اس نے نام ہی رکھا کہ مکہ سے کربلا تک کا سفر اہل بیت کے مقدس لوگوں کے ساتھ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آل و اولاد تھی ان کو اہل بیت کہا جاتا ہے، تو اس کے ساتھ حضرت امام حسین نے جو کربلا تک کا سفر کیا، تو 2016 میں کیٹرین نے اس کتاب کو لکھا، اور اس کتاب کو بھی اس نے شیعوں کے عقیدے کے مطابق لکھا۔ اور یقینی بات ہے کہ جب کوئی یہودیت کو چھوڑ کر مسلمان بن جائے گی اور پھر وہ کتاب لکھے گی، آرٹیکل لکھے گی، اپنے ہی ریلیجن کو برا بھلا کہے گی، تو کون اس پر یقین نہیں کرے گا، بلکہ ایسے لوگوں کی بہت زیادہ اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ جیسے ہم انڈیا میں دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی موہت شرما ہے، کوئی رجت شرما ہے، یا اس طرح کا کوئی اور نام ہے، اگر وہ اسلام کی بات کرتا ہے، مسلمانوں کی بات کرتا ہے، تو مسلمانوں کو ان پر بہت زیادہ وشواس ہوتا ہے، بہت زیادہ بھروسہ ہوتا ہے، مسلمان ان کو سبسکرائب کرتے ہیں، فالو کرتے ہیں، ان کے فالوور بن جاتے ہیں، اور پھر ان میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو کچھ ہی دنوں میں بدل جاتے ہیں، ان کی اصلیت سامنے آ جاتی ہے۔ ٹویٹر پر لگاتار ایسے لوگ نظر آتے ہیں جو فالوورز بڑھانے کے لیے شروع میں مسلمانوں کے فیور میں لکھتے ہیں، مسلمانوں کی ہمدردی جتاتے ہیں، اور جیسے مسلمان ان کے نزدیک ہو جاتے ہیں، مسلمان ان کو ڈونیشن دینا شروع کر دیتے ہیں، ان کو پیسہ دینا شروع کر دیتے ہیں، ان کے کاموں کی تعریف کرتے ہیں، ان کے یوٹیوب چینل کے لیے، ان کے ٹویٹر کے لیے، ان کے دوسرے پروجیکٹ کے لیے، پھر 2-4 مہینہ 2-4 سال بعد ان کا رویہ بدل جاتا ہے۔ تو اس نے بھی جب ایسی کتاب لکھی تو کون اس پر یقین نہیں کرے گا۔ اس نے ایک اور کتاب لکھی دا ٹیل آف گران ریزسٹنس۔ اس کتاب میں دراصل اس نے یمن کے حوثیوں کا تذکرہ کیا۔ یمن کے حوثی لگاتار سعودی عرب کے ساتھ 10 سال تک لڑتے رہے۔ یمن کے حوثیوں نے جد و جہد کی، اور آج بھی یمن کے حوثی مضبوط ہیں، برقرار ہے۔ سعودی عرب کو یمن کے حوثیوں کے مقابلے میں شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس کتاب میں کیٹرین شیگڈم نے یہی لکھا کہ یمن کے جو حوثی ہیں ان میں زیادہ تر زیدی شیعہ ہے۔ زیدی شیعوں نے ہی یمن کے حوثیوں کی جو آرگنائزیشن ہے جس کا نام ہے انصار اللہ، اس کی بنیاد رکھی تھی۔ کیٹرین نے اس کتاب میں انصار اللہ کی تعریف کی ہے، زیدی شیعہ کی تعریف کی ہے، سعودی عرب کی اس نے شدید تنقید کی ہے۔ سعودی عرب کو ایک طرح سے اس نے مجرم قرار دیا کہ اس نے انسانیت کا یا ہیومینٹی کا قتل کیا یمن میں۔ اس کتاب میں پورا تذکرہ ہے جس کا نام ہے A Tale of Gran Resistance یمن the Wahhabi and the House of Saud۔ یہ پورا نام ہے، اور اسے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو ایک ٹرم ہے، ایک اصطلاح ہے دنیا میں کہ وہابی یا شدت پسندی، تو اس کو اس میں ایک طرح سے کاؤنٹر کیا ہے، اس کا تذکرہ کیا ہے۔ یہ 3 اس کی اہم کتاب ہے، اور اس کی جو 3 کتاب سامنے آتی ہے جس کی وجہ سے اس کی مقبولیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ ایران میں اس کو ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا ہے، ایران کا یہ سفر کرتی ہے، اور پھر وہاں یہ ٹاپ لیڈرز تک رسائی حاصل کر لیتی ہے۔ اس کے بارے میں جو انفارمیشن آئی ہے، جو رپورٹ آئی ہے، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ ایران کے 100 سے زیادہ جو ٹاپ لیڈرز ہیں، جو اعلیٰ سطح کی قیادت میں شامل ہیں، اس کے ساتھ اس کی ملاقات ہوئی ہے۔ سپریم لیڈر کے ساتھ ملاقات ہوئی یا نہیں ہوئی اس حوالے سے کہیں کوئی تذکرہ موجود نہیں ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ سپریم لیڈر کی ویب سائٹ پر اس کا مضمون چھپتا رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے حوالے سے تو واضح ہو گیا کہ صدر کا اس نے انٹرویو کیا، جو آرمی کے کمانڈرز رہے ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، پاسداران انقلاب کے جو رہنما رہے ہیں اس کے ساتھ ملاقات رہی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے تعلقات اور بھی کئی لوگوں سے ایران میں تھے۔ پھر 2021 میں جا کر کے اس نے ٹائمز آف اسرائیل میں ایک آرٹیکل لکھا، اور اس آرٹیکل میں اس نے اپنی سچائی بتائی اور کہا کہ میں یہودی ہوں، میں زیونسٹ ہوں، میں صہیونی ہوں، اور میں تو موساد کے لیے کام کر رہی تھی۔ ایران میں جگہ بنانے کے لیے، ٹاپ لیڈرز تک پہنچنے کے لیے میں نے اپنا نام بدلا تھا، ٹاپ لیڈرز تک پہنچنے کے لیے میں نے مذہب بدل لیا تھا، میں موساد کے لیے کام کر رہی تھی۔ کچھ رپورٹ اس کے بارے میں یہ بھی سامنے آئی ہے کہ ایران کی عورتوں کے ساتھ بھی اس نے اپنے اچھے تعلقات بنا لیے تھے۔ جب ٹاپ لیڈرز کے ساتھ اس کے اچھے تعلقات تھے، حجاب میں تھی، برقع میں تھی، اور ایک طرح سے نو مسلم تھی، تو ایران کی جو پڑھی لکھی خواتین ہیں، ٹاپ لیڈرز کی جو فیملیز ہیں، ان تک اس کی رسائی ہو گئی، اور اس کے ذریعے اس نے اور سیکرٹ انفارمیشن کو حاصل کرنا شروع کر دیا۔
اس کے بارے میں جو کچھ اور انفارمیشن ہے آپ ذرا سا اسکرین پر دیکھیے کہ کیتھرین پیریز شیگڈم ایک فرانسیسی صحافی، سیاسی تجزیہ نگار اور تبصرہ نگار ہیں جو مڈل ایسٹ اور اسلامی امور پر مہارت رکھتی ہے۔ وہ فرانس کے ایک سیکولر یہودی خاندان میں پیدا ہوئی، اس کے بعد اس نے اسلام قبول کیا اور سنی سے شیعہ اسلام کی طرف یہ مائل ہو گئی۔ اس نے شیعہ عقائد پر کئی کتابیں اور مضامین لکھی۔ انہوں نے ایرانی رہنماؤں بشمول ابراہیم رئیسی سے ملاقاتیں کی ہے، ایرانی میڈیا میں باقاعدہ لکھتی رہی ہے۔ 2021 میں ٹائمز آف اسرائیل میں اس نے انکشاف کیا کہ اب وہ مسلمان نہیں رہی اور ان کی اسلامی شناخت کا پہچان کا مقصد ایران اور دیگر مسلم ممالک میں داخلہ اور رسائی حاصل کرنا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے خود کو دوبارہ یہودی اور صہیونی شناخت کے طور پر متعارف کروایا۔ تو کدھر سے کدھر بدل گئی، اس نے پورا اپنا لہجہ بدل لیا۔ اس کے بارے میں کچھ اور انفارمیشن دیکھیے۔ شیگڈام نے ایران کے کئی دورے کیے، مشرق نیوز، تسنیم ایجنسی، مہر نیوز اور میڈیا اداروں میں اس نے مضمون لکھا۔ نومبر 2021 میں ٹائمز آف اسرائیل میں اس نے انکشاف کیا کہ وہ مسلمان نہیں رہی اور اسلامی شناخت ایران و مسلم ممالک میں رسائی کے لیے اس نے اپنایا تھا۔ 2017 میں ایران کے دورے کے دوران انہوں نے صدارتی امیدوار ابراہیم رئیسی سے ملاقات بھی کی، ان کے ساتھ دورے کیے، انٹرویو لیا۔ ایرانی حکام نے اس پر اعتماد کیا کیونکہ وہ فرانسیسی تھی اور ایک مسلمان مرد سے شادی کر چکی تھی۔ فروری 2022 میں احمدی نژاد کے حامی چینل نے الزام لگایا کہ اسرائیلی جاسوس ایرانی قیادت میں گھس چکے ہیں، جس کے بعد ایرانی میڈیا نے شیگڈام کے تمام مضامین کو ہٹا دیا، ویب سائٹ سے اس آرٹیکل کو ڈیلیٹ کر دیا گیا۔ شیگڈام نے اسلام کے خواتین سے متعلق رویے کو ناپسند کیا اور اپنی اصل شناخت ایران جاتے وقت ظاہر نہیں کی۔ اس نے تنقید کی، معاف کیجیے گا، اس کی جو اگلی لائن ہے دراصل یہودیوں کی یہ دو تنظیم ہے جس کا نام ہے ایک ADL اور ایک ہے میمریل، معاف کیجیے گا، یہودیوں کی دو آرگنائزیشن ہیں، ایک ہے ADL اور ایک ہے میمری۔ جب یہ یہودیوں پر تنقید کرتی تھی، جب یہ اسرائیل کے خلاف لکھتی تھی اور یہودیوں کے عقائد کو برا بھلا کہتی تھی، تو ان دنوں یہودیوں کی ان آرگنائزیشن کی طرف سے جو میمریل ہے اور ADL ہے، اس کی تنقید کی جاتی تھی، مذمت کی جاتی تھی۔ اب شاید ان لوگوں کو یا تو پتہ نہیں رہا ہوگا کہ سچ میں جاسوس نہیں ہے بلکہ مذہب تبدیل کر چکی ہے، یا ہو سکتا ہے کہ پتہ رہا ہو، لیکن اندازہ یہی ہے کہ موساد کا جو بھی پروگرام اور مشن ہوتا ہے وہ سیکریٹ ہوتا ہے، تو ان لوگوں کو پتہ نہیں چل سکتا۔ اب اس محترمہ کی، اس خاتون کی یہ سچائی سامنے آ گئی ہے کہ اسرائیل کی جاسوس تھی اور کام کر رہی تھی ایران میں، ایران کو نقصان پہنچانے کے لیے، اور آسانی کے ساتھ ٹاپ لیڈرز تک اس نے اپنا ایک طرح سے وجود بنا لیا، ان تک ایکسس حاصل کر لیا۔ اور اب یہ رپورٹ دیکھیے، جرنلسٹ ہو انفلیٹڈ ایرانین رجیم از نیو ڈائریکٹر آف وی بلیف ان اسرائیل، کہ وہ خاتون، وہ جرنلسٹ جس نے ایران کی قیادت میں اپنی جگہ بنا لی تھی، ایران کے ٹاپ لیڈرز اس کو اپنے ساتھ لے جاتے تھے، ان کے ساتھ یہ بیٹھتی تھی، ان کے ساتھ یہ مشورے کرتی تھی، اہم اداروں میں یہ رول ادا کر رہی تھی، ایڈوائزر کا، مشیر کا۔ اس نے اب کہا کہ وہ اسرائیل میں بلیف کرتی ہے، وہ زائونزم میں بلیف کرتی ہے، وہ ایک صہیونی یہودی ہے، اور ایک جو آرگنائزیشن ہے وی بلیف ان اسرائیل، اس کی یہ ڈائریکٹر بن چکی ہے، اور یہ اس کا اصلی چہرہ ہے۔ اور اب ہر جگہ اس کی خبر آ رہی ہے، اس کی سچائی سامنے آ رہی ہے، لیکن ذرا اندازہ لگائیے، سوچئے کہ اس نے کس طرح اپنے آپ کو بدل لیا، اپنے روپ کو تبدیل کر لیا، اور ایران کے ٹاپ لیڈرز تک اس نے رسائی حاصل کر کے ہر ایک چیز کا اندازہ لگا لیا، اور موساد کے لیے اس نے جو قربانی دی ہے، موساد کے لیے اس نے جو کام کیا ہے، وہ یقینی طور پر امیزنگ ہے، حیران کرنے والا ہے۔ اور سب سے زیادہ جو مجھے اس کا وہ لگا، اس کی جو وہاں پہنچ بنانے کی کوشش، جد و جہد کی، اس نے تین کتاب لکھ دی۔ آپ اندازہ لگائیے ان کتابوں کو لکھنے میں کتنا ٹائم لگا ہوگا، ریسرچ کرنا پڑا ہوگا، ہو سکتا ہے کسی نے اس کے لیے کتاب بھی لکھ دی ہوگی، اس کے نام سے کتاب چھپی تاکہ لوگوں کا بھروسہ ہو جائے، ٹرسٹ ہو جائے، اعتماد ہو جائے کہ سچ میں شیعہ ہو چکی ہے، مسلمان ہو چکی ہے۔ اور پھر اس نے ایک اپنی مضبوط پہچان بنا لی، اسماعیل ہنیہ تک سے اس نے ملاقات کر لی، اور اسرائیل
کی طرف سے اس نے ایران کو اتنا بڑا نقصان پہنچایا تاریخ میں جس کی مثالیں کم ملتی ہے۔ اور یہودیوں نے، اسرائیل نے، یا کہہ لیجئے یورپ کے لوگوں نے اس سے پہلے بھی مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے لڑکیوں کا استعمال کیا ہے۔ خلافت عثمانیہ کی تاریخ میں بھی اس کی مثال ملتی ہے، جب سلطان عبدالحمید تک ایکسس حاصل کرنے کے لیے یا خلافت عثمانیہ کو بانٹنے کے لیے، کمزور کرنے کے لیے یہودیوں نے ایک لڑکی کا استعمال کیا تھا۔ اس سے پہلے بھی کئی اور مثالیں ملتی ہے۔ خود خلافت عثمانیہ جب اپنے عروج پر تھی اور عیسائی سلطنت ان کے خلاف تھی، یہودی ان کے خلاف تھے، تو وہاں بھی لڑکیوں کو جاسوس بنا کر بھیجا جاتا تھا، ان کے حرم تک پہنچایا جاتا تھا، اور اس طرح ان لوگوں نے اپنا ایجنڈا حاصل کیا۔ ان تمام موضوعات پر کبھی بات چیت ہوگی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، اور اس کے بارے میں اپنی رائے ضرور لکھیے۔